السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ میرا اسلامک پوڈ کاسٹ چل رہا ہے, اور آج میرے ساتھ ہیں علامہ احمد رضا قادری پونچھدی. حضرت کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ میں ٹھیک ہے, آپ کی مزے میں. اللہ فتح, بہت بہت شکریہ پہلے تو آپ آئے ہماری دعوت پہ. اچھا حضرت, یہ بتائیں کہ اس مہنگائی کے زمانے میں لوگ پریشان ہیں, میلاد کی بات آتی ہے, لوگ لائٹیں لگا رہے ہیں اور پڑھیں بجلی بچاؤ, یہ سب چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں, اس بارے میں بھی ذرا بتائیں کہ اتنی پریشانی میں لوگ کمانا بڑا مشکل ہو گیا ہے. تو لوگ تو یہ طرف سوچ لیتے ہیں کہ جی تو حالات آرام میں چلیں, کہاں لائٹیں لے لگائیں, یا کیا میلاد کیسے منائیں, بیکول اتنا مہنگا ہو گیا کیسے منائیں گے, کیا کریں گے اس پریشانی میں. اس بارے میں ذرا جواب دینا سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بہت شکریہ کہ ماشاء اللہ آپ اپنے بلیٹ فارم سے دین آپ کے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے ماشاء اللہ جد و جہد کرنا ہے. اللہ پاک آپ کی صحیح اپنی بات میں خوب فرما کریم, اور ہر ایک کو اللہ رب العالمین نے توفیق عطا فرمائے. نامی علی بھائی زندگی ایک بار ملی ہے, کچھ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے کہ بڑھنا اس کو کیسے جو ہے نا وہ گزارتا. سن یقین مان سب کو ایک منتبہ زندگی پر موقع ملا. ایسے کتنے لوگ دنیا سے چلے گئے, واپس لوگ کر نہیں آتے, تو اللہ پاک سے کام لے لیا اور جو اللہ رب العالمین ہمیں صلاحیت دے دی ہے بالکل ہم اس کا صحیح استعمال کرتے ہوئے وہ دوسرے کی دیا آدف اس فن تک علیہ السلام کے دین کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں, اپنی صلاحیتیں پر وہ قادم آئیں تاکہ حضور کے دین کے پرچم مسیح پروش. آپ نے جو فرمایا ماشاء اللہ یہ خوشیوں والا عصمتوں والا نور والا مہینہ جلوہ گر ہے, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت سب سے بڑی نعمت, اور میں اپنے بیان کے اندر بھی ربیع میں آپ پر بھی خصوصی قہری پیغام دیتے ہیں, خاص طور پر جس وقت پاکستان کے معاشی حالات ہیں تو واقعی ہر ایک کا سروائیو کرنا مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے, میں نے اس کو ذرا معاملات آزمائش پر لیں پیٹرول کہاں پہنچوں, بالکل ٹھیک ہے, لیکن یاد رکھیں عاشق جو ہے نا ان باتوں کو بہت پیچھے رکھتا ہے واقع اور حضور کی نسبت بہت آگے. اس لیے کہ ہمارے سامنے پوری تاریخ موجود ہے, حضور سے کی دیا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فادر کرام کی پوری سیرت موجود ہے, اہل بیت کی سیرت موجود ہے, کہ ان کے پاس دنیا موجود نہیں لیکن حضور کی محبت حضور کا عشق اور وہ سے مفاقت جو جذبہ ہے وہ سمندر سے زیادہ ان کے سینے میں اچھا پیٹ پہ پتھر بندے ہیں پھر بھی حضور کی خاطر میدان میں صفی افن نہ کرے. ماشاء اللہ 10 سال تک کتاب میں موجود ہے, ہمارے استاد محترم بھی ہمیں بیان کرتے تھے 10 سال تک ہم اوپریش ابتدا میں صحابہ کرام کے پاس پیٹ بھر کر کھانے کے لیے بھی موجود, پیٹ بھر کے کھانے کے لیے موجود تھے, اس کے بعد بھی حضور کے دین کو بلند کرنے کے لیے ایسا کردار ادا کیا. وہ دیکھیں یہ حالات دشمنان اسلام میں پاکستان کو چاروں طرف سے گھیرا ہے جھگڑا ہے, اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم حالات ایسے کر دیں کہ جو پاکستانیوں میں جو زیادہ حمیت وضوح سے محبت کا جو جیسا موجود ہے وہ بھی کم ہو جائے. نبی بھائی کو بھی احمد رضا کو بھی دنیا کو سب یہ فکر لگی ہو کہ میرے گھر کا کیا ہوگا, میرا گھر کیسے چلے جاؤ. اس لیے ہمیں اپنے ایک پوائنٹ پر نظر رکھنی کہ یار مہنگائی کا معاملہ ہو یہ معاملات ہو اصل فوکسڈ حضور سے کی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہونا چاہیے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ حضور سے نسبت اصل ہے ایسا, باقی تو جو رب نے رزق لکھا ہے نصیب میں وہ مل کر آئے گی. لیکن ہم جو جگڑنی بھی دیکھیں تو پہلے کیا تھے 20 سال پہلے آج کیا ہے, بہت بہتر الحمد للہ, ہر ایک اپنا محاسبہ کرے. جگڑنی بات کروں تو اگر حالات تنگ بھی ہیں تو بھی اللہ نے آپ کے رزق میں تو برکت دی اور بہتر ہو جائے گا ان شاء اللہ. میشک ان شاء اللہ بس بندہ حضور سے کی عالم بھی نسبت پہ توجہ رکھے. اب آتے ہیں بھائی آپ کے سوال کی طرف, تو دیکھیں نماز پڑھ کر بھی روزہ رکھ کے بھی قرآن کی تلاوت کر کے بھی محفل ناز سجا کے اور جو اس میں شرکت کر کے حضور کے مینا پہ یہاں آ جائے, واہ ماشاء اللہ, جس کو جیسے آسمانی ہو جیسے سہولت وہ اپنے اپنے عمل سے خوشی کا اظہار سبب اصل ہے حضور کے مینات کو سیلیبریٹ کر اچھا خوشی کا اظہار کریں. جلوس وغیرہ کا ایک معاملہ یہ ہے کہ ایک ماحول ہوتا ہے اور ہم مرد حضرات کو اور بچوں کو کہتے ہیں کہ حضور کے مینات کی خوشی میں نکلیں
جیسے جشن ہوتا ہے تو عید الاضحیٰ میں مل کے جب ایک کرتا ہے تو پھر اپنے جذبات کا بھی حساب ہوتا ہے اور جو حضور کے دین کے دشمن ان کو بھی بتا جو مت جاگ رہی چاند حضور کے غلام آشو میدان چلتا خبردار نبی اقبال کی ذات کی طرف میں بھی آنکھ بھی کی تو غلام تمہاری آنکھیں بھی کھان دوں ماشاء اللہ. تو کئی پیغام ہوتے ہیں تو اس لیے جلوس میلاد میں بھرپور شرکت کرنی چاہیے اور ایسا میلاد بنا ہے کہ جتنے میں دشمن ہیں نا وہ یوں سمجھ کے ان کے عزائم خاک میں بن جائیں کہ ان میں جتنی سازش کر لی لیکن آج 2023 میں بھی حضور کی امت پہ اتارے اپنے نبی سے اور اپنے عمل سے ہمیں بتانا ہے کہ ہم گناہگار ہیں اور وہ سب دن لیکن یاد رکھنا اپنے نبی کے غداروں بھی وفا نہیں ہو سکتا. ہاں حضور کی بات آئے گی تو ہماری گردنیں آج بھی قربان ہونے کے لیے تیار ماشاء اللہ. ہمارے بچے بھی ان پہ قربان, ہماری جانور بھی قربان, ہماری عزت اور آبرو بھی ان پہ قربان. کیوں؟ یہ سب کچھ امید ہے سکتا ہے. ہمارے امام نے تو ہمیں یہ تربیت نے بھی بیان کیا کہ کرو تیرے نام پہ جعفر, تیرے نام پہ جعفر ذات تو پھر بہت آگے بس ایک جہاں دو جہاں فدا تو جہاں سے بھی نہیں شی برف کرو کیا کرو جا. اور پھر بات تو یہ ہے نا وہ جو نہ تھے تو کچھ کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو ختم ہو گئی. اس لیے ہمیں بڑھ چڑھ کر حضور کی میلاد کو بنانا ہے. اور میں تو اپنی مطلب میں یہ بات بھی کیا نہیں بھائی کہ سننے میں آتا ہے کہ شام 5 بجے سے رات 11 بجے تک بیسری کے جو یونٹس ہیں جی ان کی قیمت تھوڑی اور بڑھ جاتی تھی. ہم نے لوگوں کو ٹھیک ہے خاص طور پر اس ٹائم کے اندر بھی بندہ فریش بند کر دیتا ہے, ایکسٹرا لائٹس بند کر دیتا ہے, ایسے اے سی کے بغیر ہم سو جائے. ہاں کوئی بات, لیکن میلاد میں جو لائٹنگ ہے وہ آج کل سے بڑھ کر ہوا. اچھا ہم اے سی کے بغیر رہ جائیں گے کوئی ایشو نہیں. ماشاء اللہ ہم نے اپنے عمل کے طور پہ اس کو شروع کیا. کوئی بات, تم یہ سمجھو کہ مہنگائی کر کے میلاد کم ہو گیا ایسا تو نہیں. وہاں فارما نہ کر دے اللہ رب العالمین میں ان کی شام برم کی ہے. تو یہ جہاں ہم قوم کو درست سے تھے بجلی بچائے سب معاملہ ٹھیک. حضور کی بات ہے تو پھر جشن تو منا ہے. عاشق اپنے عمل سے بتاتے کہ جتنی بھی مہنگائی ہو جیسے بھی الگ لگتے ہیں حضور کی بات تو الحمد للہ ہمیشہ لڑکے کی جوک پر ہوگی دل کے ساتھ ہوگی اور کھوئی کھیڑ. کیا بات, یہ ضرور موشن. ارے بھائی ایک بات میں اور کے جی آزماتے دیکھیں دیکھیں اپنی استعداد کے مطابق دو کا مینار مان یعنی بھی آپ کے سامنے جی بل فرض یہ جملہ میں نے بک کیجیے گا پبلک پر جائے بل فرض پیسے میں بھی آؤں بک قرض بھی ہے نا تو قرض لے کر دوسروں کا مینار یہ ریڈا بدما گھر میں شادی ہوتی ہے جی قرض ارے غریب میں نے تو نیا بزنس شروع کرنا قرض بھی کوئی آزمائش ہوگی کوئی بھی لیتے ہیں قرض لے ایک مرتبہ آپ مینار کے نال کے لیے قرض نہیں کرتے وہ ایسا نوازیں گے آپ سوچ بھی نہیں یقین جی سر حضور کی بات ہو گئی کیا بات عقیدہ میں ان شاء اللہ بڑھ سکے حضور کا مینار میں ہوا مہنگائی اپنی جگہ ہوتی رہے رشتہ گھر نہیں چل رہے ہمارے سے اور کام نہیں چل رہے پھر یہاں پر ایک اور بات محسوس جی آپ کے پروگرام سے اچھا پھر اس میں لوگ یہ بھی کہتے ہیں یار آپ نے اتنا خرچہ کیا کسی غریب کی بیٹی کی شادی کوئی آواز تھا یہ سب نیکسٹ آواز ہے اس نے اپنے کسی غریب کی بیٹی کی شادی کرا تھی دیکھا میں ایک بات رکھتا ہوں جی آپ نے بھی ماشاء اللہ اتنا وقت گزارا زندگی کے جی اور میں آپ کے فارم سے چیلنج کرتا ہوں سو چیلنج کا مطلب چیلنج ہے ہمارا منصب ہے ہمارا جملہ سوچ کی تحت جذبات ہے نہیں کیا ہے اور یہ ویسے بھی ایک برانگ ٹو دی پوائنٹ ہے اور سوال و جواب ہیں کوئی جلسہ تو وہ نہیں ہے بالکل ایسے تو میں کہتا ہوں یہ جملہ میرا جانے دیجیے گا صحیح یہ جملہ جاننا چاہیے کہ میں چیلنج کرتا ہوں مجھے ایک مسلمان بتا دیں جی کیوں یار آپ جنا فرقہ واریت کو آواز دیتے ہیں ایک مجھے مسلمان بتائیں چیلنج کہ جس نے ادی پر یہ کہا وہ کہ میں ہر مہینے اتنے غریبوں کی مدد کرتا ہوں یا فلاں غریب کی بیٹی میں شادی کراتا ہوں اب جو ہے نا ربیع نوشید کا مہینہ آ گیا تو لہٰذا میں نے یہ جو میسا ہے نا بس وہ میں نے لائٹوں پہ لگا دی ہے اور میں نے میسری نے میلاد کرنی ہے لہٰذا اس مہینے غریب بیٹی کی جو شادی کا سلسلہ تھا وہ نہیں ہوگا اور دوسری بات یہ کہ میں غریبوں کو اس مہینے راشن نہیں دوں ایک بتاتے ہیں چیلنج اور میں ایسے آپ کو کئی 100 افراد ملوا سکتا ہوں کہ جو 11 مہینے تو کرتے ہیں ہمارے رمضان میں بھی کرتے ہیں لیکن ہر سال سے بڑھ کر اور ہر مہینے سے بڑھ کر مینار شریف کے مہینے میں حضور کے مسکرات کی خاطر اور غریبوں کی مدد کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو میلاد منایا وہ جو اپنے نائٹ لگے اس سے ایسے دل میں روشنی ہوئی یہ تو خرچ ہوا
اب حضور کی جو دکھیاری امت ہے ان کی مدد بھی ہم اپنے مال سے کریں. تو یہ تھی کیوں ہو جاتا ہے. کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس نے یہ کہا ہو کہ بھائی میرے پیسے نیٹوں میں نہ گئے اور میں غریب کی بیٹی کی شادی میں مدد نہیں کروں گا. چیلنج ہے کوئی پتہ یا میں راشن نہیں دوں گا. بھائی وہ زیادہ دیتے بھی رات کے مجھ سے زیادہ مر جاتا حضور کی ڈسٹرب کی وجہ سے حضور. اور پھر مجھے پتہ ہے نا وہ 14 اگست گزری اور چیزیں گزری تو اس میں آپ کو غریب کی بیٹی یاد نہیں. آپ کو غریب کی بیٹی حضور کے میلاد نہیں یاد. میں تو کہتا ہوں کہ غریب کی بیٹی بھی حضور کا میلاد منائیں تو اللہ رب العالمین اس کے لیے بھی رشتے کے بہترین اسباب بنا دے. سب حضور کا میلاد. اور یہ وقت ایسا ہے کہ اللہ کے بارے میں معافی مانگے حضور سے کی دیا نب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معافی مانگے. ہر گھر کے اندر چلا عذاب ہو وہ دور پاک کی چادر ہو. ہر ایک اپنی ستار کے مطابق لائٹنگ کرے پتہ چلے کہ ہمارا آقا کی آمد ہو رہی ہے. حضور کے نام پر خرچ کریں گے نا اللہ پھر برکت عطا فرمائے. ماشاء اللہ یہ جملہ یاد رکھیے کم نہیں ہوتا 700 گنا زیادہ آتا کہ ماشاء اللہ اللہ یقین بکشر ابو لغب کی عذاب میں کمی ہو جائے اور آصف حضور کے نام پر گئے. کیا میں کہتا ہوں کر کے دیکھیں اس سال پھر پورا سال اللہ کیسی مرتب دیتا ہے پٹے کی. ان شاء اللہ ان شاء اللہ بہت اچھا جواب دیا.